اس وقت اس شیخ اعظم کی بارگاہ میں حاضر ہیں جنہیں دنیا تاج الشریعہ کے نام سے یاد کرتی ہے. حضرت علامہ مفتی تبریز عالم صاحب قبلہ فرما رہے تھے کہ کوئی ازہری ہونے پر فخر کرتا ہے, جامع ازہر تاج الشریعہ پر فخر کرتا ہے. یہ محترم اور عزت والا مقام انہیں کیسے حاصل ہوا؟ تو یہ مقام انہیں عشق رسول اور چاہت رسول اور محبت رسول کی بنیاد پر. دنیا میں لوگ اپنی شہرت کے لیے کام کرتے ہیں, مگر اعلی حضرت کا یہ شہزادہ مفتی اعظم کی آنکھوں کا تارا جس نے اپنی شہرت کے لیے کوئی کام نہیں کیا ہے بلکہ شریعت مصطفیٰ کی بلندیوں کے لیے اپنے قدم کو آگے بڑھایا. سبحان اللہ. آج ہر خانقاہ جو واقعی اہل سنت والجماعت کا ذہن و دماغ رکھتی ہے, وہ ہر خانقاہ حضور تاج الشریعہ کی ذات پر فخر محسوس کرتی ہے. اس لیے کہ تاج الشریعہ ایک عالم کا نام نہیں بلکہ شریعت مصطفیٰ کے ایک سچے محافظ کا نام تاج الشریعہ ہے. سبحان اللہ. سبحان اللہ. ہم قلبی والے فخر کے ساتھ مفتی اعظم کو قلبی بلاتے, تاج الشریعہ